Israel under fire. Live updates on rocket alerts. Over 1,200 rockets have been fired towards Israel since Monday afternoon. See where sirens are sounding. Over 1,500 rockets have been fired towards Israel since Monday afternoon, as terrorist groups in the Gaza Strip and the IDF clash amid tensions over Jerusalem. Tweets by Kamta Alerts. کور پوائنٹ کے معزز دوستو، تازہ ترین خبروں کے مطابق اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جاری جنگ تھمنے کی بجائے نہ صرف چھٹے روز میں داخل ہو گئی ہے بلکہ پہلے سے زیادہ شدت بھی اختیار کر گئی ہے۔ میں ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ تازہ خبر کے مطابق ایک اور اہم عرب اسلامی ملک اپنی پوری طاقت کے ساتھ اسرائیل پر حملہ آور ہو گیا ہے، جس کے بعد اسرائیلی فوج اور دفاعی ادارے انتہائی خوف میں مبتلا اور بھکلاٹ کا شکار ہو چکے ہیں۔ اسرائیل پر ہونے والا یہ حملہ کب اور کس مقام پر کیا گیا، مزید یہ کہ اس حملے سے اسرائیل کو کتنا جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑا، اس پر آگے چل کر بات کی جائے گی۔ مشہور اسرائیلی اخبار جیب پوسٹ اور یروشلم کے مطابق اسرائیل پر کم و بیش 1500 سے 1600 میزائل داغ دیے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں پورا اسرائیل آگ سے جل اٹھا ہے اور ہر طرف آگ پھیل گئی ہے۔ جبکہ دوسری جانب اسرائیل کے فلسطینی مسلمانوں پر فضائی حملے اور گولہ باری بھی بدستور جاری ہے، اور اب اندر کی خبریں یہ بتا رہی ہیں کہ بدلے کی آگ میں جلتے اسرائیل نے فلسطین پر فضائی حملوں کے بعد زمینی اور سمندری پیش قدمی شروع کرنے کے لیے اپنے فوجی جوانوں کو اسلحے سمیت بارڈر پر پہنچا کر ریڈ الرٹ جاری کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جاری جنگ کے چھٹے روز رونما ہونے والے اہم واقعات کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ایک بار پھر میں جنگ کی تازہ خبروں کے ساتھ ساتھ ان کی تفصیلات بھی آپ لوگوں سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، جس کا ایک مقصد تو یہ ہے کہ آپ لوگ نہتے فلسطینی مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کو بے نقاب کریں، دوسرا یہ کہ اسلام دشمن ممالک متحد ہو کر منہ توڑ جواب دیں تاکہ اسلام دشمن ممالک دوبارہ کسی بھی اسلامی ملک کے خلاف جارحیت کرنے سے پہلے ہزار مرتبہ سوچے۔ اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے آپ ہمارا ساتھ دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام صد مسلمانوں تک پہنچ سکے۔ معزز ناظرین گرامی، جنگ کے چھٹے روز کی سب سے اہم اور بڑی خبر یہ ہے کہ ایک اور اسلامی ملک نے اسرائیل پر اپنی پوری طاقت اور شدت سے بھرپور تباہ کن حملہ کر دیا ہے۔ یہ ملک کوئی اور نہیں بلکہ عرب اسلامی ملک لبنان ہے، جس پر آج سے چند ماہ پہلے اسرائیل نے فضائی بمباری سے تاریخ کا بدترین اور تباہ کن حملہ کیا تھا۔ اسرائیل پر اسلامی ملک کے تازہ حملے کے بارے میں عرب میڈیا نے رپورٹ جاری کر دی ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ حماس کے بعد عرب اسلامی ملک لبنان نے بھی عملی طور پر فلسطین کا ساتھ دیتے ہوئے اسرائیل پر متعدد راکٹ داغ دیے ہیں، جو لبنان کے جنوبی حصے کی طرف سے چلائے گئے ہیں۔ یہ راکٹ حملے انتہائی شدت سے بھرپور اور تباہ کن تھے۔ یقیناً ان حملوں میں اسرائیل کو بھاری جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑا ہے، مگر اسرائیلی میڈیا نے ابھی تک حملے میں ہونے والے جانی اور مالی نقصان کی تفصیلات جاری نہیں کی۔ رپورٹ کے مطابق ابھی تک یہ واضح نہیں ہو سکا کہ لبنان سے یہ حملہ کس نے کیا ہے، مگر محتاط اندازوں کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ حملہ ایرانی حمایت یافتہ ملائیشیا حزب اللہ نے کیا ہے، جو اسرائیل کے بارے میں انتہائی سخت موقف رکھتی ہے۔ یہ وہی حزب اللہ کی تنظیم ہے جو سن 2006 میں اسرائیل کے ساتھ جنگ لڑ چکی ہے۔ حماس نے ایک بار پھر اسرائیلی حملوں کا سود سمیت جواب دے دیا ہے، جس کے نتیجے میں اسرائیل کے ایٹمی پلانٹس کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں، جبکہ تیل پائپ لائن اور آئل ریفائنریز مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں۔ اس دوران متعدد اسرائیلی اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اس حوالے سے رپورٹ میں لکھا گیا کہ فلسطین کی تنظیم حماس نے اسرائیلی حملوں کا جواب دیتے ہوئے اسرائیل کے ساحلی شہر اسکلان پر راکٹ حملے کیے ہیں۔ اسرائیلی پولیس کے مطابق فلسطینیوں کی جانب سے تازہ راکٹ حملوں میں ایک راکٹ دارالحکومت تل ابیب کی ایک عمارت کے پاس جا کر گرا، جس سے 5 اسرائیلی شہری شدید زخمی ہوئے، جو اس وقت اسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں۔ اس حوالے سے اسرائیلی فوج نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان حملوں میں اسرائیل کے 60 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ حملے کے بعد جنوبی اسرائیل کے شہروں میں جنگی سائرن بجتے رہے اور ہزاروں یہودی افراد پناہ کے لیے ادھر ادھر بھاگتے دکھائی دیے۔ واضح ہے کہ یہ حملہ غزہ کے رہائشی علاقوں میں اسرائیل کی وحشیانہ بمباری کے بعد کیا گیا۔ حماس کا یہ حملہ اس قدر خطرناک اور تباہ کن تھا کہ ہر طرف چیخو پکار سنائی دے رہی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ مزید نقصان سے بچنے کے لیے اسرائیل نے اس حملے کے فوری بعد تل ابیب کا بین الاقوامی ایئرپورٹ ہنگامی بنیادوں پر
ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے بند کر دیا ہے۔ مگر اب بدلے کی آگ میں جلتے اسرائیل نے اپنے فوجی جوانوں کو غزہ کی سرحد پر جمع کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس حوالے سے اسرائیلی فوج کے ترجمان نے بتایا کہ اسرائیل نے غزہ کی سرحد کے ساتھ فوج تیار کر لی ہے اور زمینی کاروائیوں کی تیاری کے لیے مختلف مراحل طے کیے جا رہے ہیں، جو اس بات کی طرف واضح اشارہ ہے کہ اسرائیل جلد یا بدیر جوابی کاروائی کرنے والا ہے۔ اس سے قبل فلسطینی صدر محمود عباس نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کی حکومت اپنے فلسطینی مسلمانوں اور عوام کے دفاع کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے، پھر چاہے ہمیں کسی بھی حد سے کیوں نہ گزرنا پڑے، یقیناً اسرائیل اپنی اٹ درمی اور نہتے مسلمانوں پر حملے کرنے سے باز نہ آیا تو جنگ پہلے سے زیادہ شدت اختیار کر جائے گی، اور یقینی طور پر تمام اسلامی ممالک متحد ہو کر ناجائز یہودی ریاست اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ مگر یہاں پر یہ بات بھی قابل غور ہے کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا اور یہ جنگ دن بدن اسلام اور اسلام مخالف ریاستوں کے درمیان پھیلتی چلی گئی تو تیسری عالمی اور ایٹمی جنگ کا خطرہ سر پر منڈلاتا رہے گا، کیونکہ امریکہ، برطانیہ اور فرانس ظاہری اور خفیہ طور پر اسرائیل کی پشت پناہی کر رہے ہیں، جس کا واضح ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کے خلاف بلائے جانے والے سلامتی کونسل اجلاس کو مؤخر کرتے ہوئے اتوار کے روز کر دیا ہے تاکہ اسرائیل کو پلٹ کر وار کرنے کا موقع مل سکے، جبکہ فرانس نے فلسطینیوں کے حق میں ہونے والے مظاہروں پر سختی سے پابندی عائد کر دی ہے۔ اسی لیے تو اسرائیل نے موقع سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کرتے ہوئے فلسطین پر زمینی اور سمندری کاروائی کرنے کا آپشن استعمال کرنے کی ٹھان لی ہے، جس کی تصدیق عالمی رپورٹس بھی کر رہی ہیں، کیونکہ متعدد عالمی رپورٹس میں واضح طور پر یہ لکھا گیا ہے کہ اسرائیل نے غزہ کی پٹی پر فوج سمیت بھاری اسلحہ بھی پہنچا دیا ہے، جس میں آرٹیلری، جنگی ٹینکس، جنگی طیارے، میزائل ڈرونز اور بہت سے دوسرے جنگی ہتھیار شامل ہیں۔ مگر خبر یہ بھی ہے کہ اقوام متحدہ نے ریڈ الرٹ جاری کرتے ہوئے اسرائیل کو فل سکیل جنگ شروع کرنے سے باز رہنے کا ہدایتی بیان جاری کیا ہے۔ دوسری جانب تمام اسلامی ریاستیں بھی فلسطینی مسلمانوں کا ساتھ دینے کے لیے تمام تر اختلافات بھلا کر پہلی بار متحد ہو گئی ہیں، پھر چاہے بات کی جائے ترکی، پاکستان، ملائیشیا، ایران، لبنان یا دوسرے اسلامی ممالک کی۔ اہم بات یہ ہے کہ اب تو سعودی عرب نے بھی فلسطین کی حمایت میں اسرائیل کو جنگی کاروائیوں سے باز رہنے کا مشورہ دے دیا ہے۔ اندر کی خبریں یہ بھی بتا رہی ہیں کہ اگر معاملات مزید بگڑ گئے تو ایران، ترکی اور پاکستان مل کر فلسطین کی مدد کے لیے فوج روانہ کر سکتے ہیں، اس لیے یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ غزہ میں جاری جنگ اس وقت پوری عالمی انسانیت اور اس کی بقا کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن کر سامنے آئی ہے، کیونکہ مزید ذرا سی غلطی یا کوتاہی مکمل تباہی کا سبب بن سکتی ہے۔ آخر میں تمام مسلم بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ نہتے فلسطینی مسلمان بہن بھائیوں کے لیے اگر کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم ان کے لیے اللہ سے غیبی مدد کی دعا ضرور کریں،